جامعہ ترمذی میں ہے، انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 3735، یہ حدیث مسند احمد میں بھی ہے 19300، المستدرک للحاکم میں بھی ہے 4663، امام حاکم نے بھی صحیح کہا، امام زہبی نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا، یہ حدیث سنن نسائی الکبریٰ کا جو چیپٹر ہے خصائص علی اس میں بھی ہے موجود 8392 نمبر، شیخ البانی اور شیخ زبیر لیزئی دونوں نے اس حدیث کو صحیح کہا، یعنی سارے اہل سنت کے بڑے بڑے محدثین نے صحیح کہا. سیدنا زید ابن ارقم سابقون الاولون میں سے ہیں، یہ دار ارقم ان کا تھا، وہ عمر سیریز میں بھی آپ دیکھ لیں، مکہ شریف میں گھر تھا جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ کا کام کرتے تھے، حرم میں تو کافر نہیں آنے دیتے تھے، جس طرح ہمارے آج کل کے مسلمان حق و لوگوں کو مسجدوں میں نہیں آنے دیتے، اور ہم نے یہ دار ارقم ایک قائم کیا ہوا ہے. زید ابن ارقم روایت کرتے ہیں، اول من اسلم علی، پہلا شخص جس نے اسلام قبول کیا وہ علی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام.